बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनीस रज़ा और आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। नाज़रीन, किसी भी रियासत के अंदर रहते हुए, किसी भी मुल्क के अंदर रहते हुए, किसी भी माशरे के अंदर रहते हुए इंसानों को मुख्तलिफ़ मसाइल का सामना करना पड़ता है, मुख्तलिफ़ मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में रहते हुए हमें बेरोज़गारी का सामना करना पड़ता है, हमें महंगाई का सामना करना पड़ता है, हमें दीगर जो मुआशी मसाइल हैं, माशरती मसाइल हैं, उनका सामना करना पड़ता है। लेकिन सवाल ये है कि ये तमाम मसाइल जन्म क्यों लेते हैं? नाज़रीन, इन तमाम मसाइल के अलावा एक मसला ऐसा है कि जो मैं समझता हूँ कि इन तमाम मसाइल की जड़ है। अगर उस मसले को ठीक कर लिया जाए, तो ये बाकी जो मसाइल हैं, ये ऑटोमैटिकली दुरुस्त समत में चलते चले जाएँगे। तो नाज़रीन, वो जो मसला है जिसकी आज मैंने बात करनी है, वो है सियासी अदम इस्तेहकाम। जी हाँ नाज़रीन, सियासी अदम इस्तेहकाम आज कल हमारे मुल्क में उस नहज तक पहुँच चुका है कि अब शायद इसको कंट्रोल करना जो है वो मुश्किल है। तो मैं ये समझता हूँ कि सियासी अदम इस्तेहकाम एक ऐसा मसला है कि जिसको अगर हम ठीक कर देंगे तो बाकी जो मसाइल हैं वो फिर जन्म ही नहीं लेंगे। चूँकि बाकी जो मसाइल हैं वो सियासी अदम इस्तेहकाम से जन्म लेते हैं और फिर वो पनपते चले जाते हैं और फिर एक बड़े पैमाने पर मुल्क की तबाही का सबब बनते हैं। चूँकि नाज़रीन, अगर आप तारीख़ उठाकर देखें तो जितनी भी रियासतें जो तरक्की पज़ीर हैं या जो तरक्की की राह पर गामज़न हैं, उन रियासतों में आप देखें कि उन्होंने सबसे पहले अपनी रियासत में, अपने मुल्क में, अपने मुआशरे में सियासी इस्तेहकाम को बरूकार लाया है। सबसे पहले वहाँ पर सियासी इस्तेहकाम आया है, उसके बाद वो रियासतें तरक्की की राह पर गामज़न हुई हैं और आज वो रियासतें जो हैं वो एक तरक्की पज़ीर रियासतें मानी जाती हैं। वैसे भी नाज़रीन, किसी भी रियासत की ग्रोथ के लिए, किसी भी मुल्क की ग्रोथ के लिए, किसी भी इवन मुआशरे की ग्रोथ के लिए आपको 5 चीज़ें, जो बेसिक चीज़ें हैं, वो लाज़मी चाहिए होती हैं, जिनमें सबसे पहली चीज़ ही सियासी इस्तेहकाम है। जब तक आपका सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, आप बाकी चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकेंगे। चूँकि चाहे आपके माशरती मसाइल हैं, चाहे आपके मुआशी मसाइल हैं, चाहे आपकी इखलाकी इक़दार हैं, ये तमाम चीज़ें मैं समझता हूँ कहीं न कहीं लिंक्ड करती हैं, बिलवास्ता या बिला वास्ता, ये लिंक्ड करती हैं आपके सियासी इस्तेहकाम और सियासी अदम इस्तेहकाम के साथ। तो नाज़रीन, किसी भी रियासत को पनपने के लिए, किसी भी माशरे की ग्रोथ के लिए जो 5 चीज़ें जिनका मैं ज़िक्र कर रहा था, वो हमें चाहिए होती है। उनमें सबसे पहले है सियासी इस्तेहकाम, उसके बाद है आपकी मुआशी खुशहाली, उसके बाद है आपकी मज़बूत अस्करी क़ुव्वत और चौथे नंबर पर आता है आपका फ़ाल मशरती निज़ाम और आखिर पे कम से कम मौसमियाती खतरात। जी हाँ नाज़रीन, ये 5 चीज़ें हैं, लेकिन मुझे बदकिस्मती के साथ कहना पड़ रहा है कि इनमें से मैं किसी एक चीज़ का भी नहीं कह सकता कि हम उस पर पूरा उतर रहे हैं। चाहे आप अपने सियासी इस्तेहकाम की बात कर लें, चाहे अपनी आप मुआशी खुशहाली की बात कर लें, चाहे कम से कम मौसमी ख़तरात का आप हाल देखें कि हमारा लाहौर और कराची आलमी जो इंडेक्स है उसमें आलूदगी के हवाले से आ रहा है। तो नाज़रीन, ये तमाम वो मसाइल हैं और ये तमाम वो चीज़ें हैं कि जिनके बगैर कोई भी रियासत तरक्की की राह पर गामज़न नहीं हो सकती और मुझे बदकिस्मती के साथ कहना पड़ रहा है कि ये तमाम मसाइल आज हम फ़ेस कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पर सवाल ये है कि ये इनका ज़िम्मेदार कौन है? नाज़रीन, इसके ज़िम्मेदार मेरे ख़्याल में हम सब हैं, हम खुद हैं। क्योंकि अगर तो हम ये कहें कि इसका ज़िम्मेदार जो है हमारी अंदरूनी ताकतें हैं, वो ज़रूर हैं। इसके अलावा बैरूनी ताकतों का भी कहा जाता है कि बैरूनी ताकतें हैं। किसी हद तक बैरूनी ताकतें भी इन पर असरअंदाज़ होती हैं, लेकिन बात ये है कि चाहे अंदरूनी ताकतों का असर हो या बैरूनी ताकतों का असर हो, हमेशा नुकसान इससे पाकिस्तान को ही हुआ है। चाहे आप हाल में देख लें, जिस हद तक सियासी अदम इस्तेहकाम हमारे मुल्क में आ चुका है, इसका नुकसान भी हमारे मुल्क को ही हो रहा है। जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, जो इंडियन न्यूज़ चैनल्स चला रहे हैं, जिस तरह इंटरनेशनल मीडिया चला रहा है, तो आप देखें कि ये सारा जो नुकसान है वो हमारे मुल्क को ही उठाना पड़ रहा है। माज़ी में भी बहुत दफ़ा इस तरह हुआ कि नुकसान हमें खुद उठाना पड़ा और आज भी ये नुकसान जो है वो हमें खुद उठाना पड़ा है और बैरूनी ताकतें हमेशा की तरह हमारे इस नुकसान से फ़ायदा उठाती रही हैं और फ़ायदा उठा रही हैं। नाज़रीन, मैं बात करूँगा सियासी अदम इस्तेहकाम की। चूँकि हम बात कर रहे हैं, तो सियासी अदम इस्तेहकाम का जो आजकल बोलबाला है और जो आजकल हम सियासी अदम इस्तेहकाम के गिर्द घिरे हुए हैं, तो इसकी वजह क्या है? नाज़रीन, 2018 का इलेक्शन आपने देखा। आजकल जो इमरान खान साहब शोर मचा रहे हैं और जो इदारों पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, तो 2018 के इलेक्शन में हमने देखा कि खुल्लम खुल्ला जिस तरह से कहा जाए कि अनदेखी ताकतों ने खान साहब को इक़्तिदार में लाया। और इसके नाज़रीन, यहाँ पर एक चीज़ और भी आपको बताता चलूँ कि ये कोई पहली बार नहीं है कि इक़्तिदार में कोई एस्टेब्लिशमेंट या कोई इदारे या अनदेखी क़ुव्वतें जो हैं, ताकतें जो हैं, वो किसी को इक़्तिदार में लेकर आ रही हैं। ये इससे पहले भी हो चुका है कि हमेशा जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो इदारे हैं, उनका रोल ज़रूर रहता है सियासत में और किसी न किसी हद तक वो इन चीज़ों पर असरअंदाज़ सियासी मकासद में ज़रूर होते हैं। और इसके अलावा मैं ये बात करूँ कि चूँकि
میں نے پہلے کہا نا کہ اپنی ہماری کوئی نوعیت کا یہ پہلا واقعہ نہیں ہے کہ 2018 میں اسٹیبلشمنٹ خان صاحب کو لے کر آئی، اور اس کے بعد آج کل جو خان صاحب کا بیانیہ ہے وہ جو بیان، چونکہ بیانیہ بنانے میں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خان صاحب ایک اسپیسیفک گروپ جو ہے اس کو اس کے اوپر خان صاحب کا جو ایک بیانیہ ہے وہ فوراً سے چھا جاتا ہے، اور خان صاحب بیانیہ بنانے کے بہت ماہر ہیں، لیکن اس سے پہلے بھی اس طرح کیا گیا، خان صاحب سے پہلے مختلف سیاستدانوں کو آؤٹ کیا گیا، پھر خان صاحب کو ان کیا گیا۔ لیکن ناظرین، میں اکثر آج کل جو سینیریو ملک میں چل رہا ہے سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے، میں یہ بات اپنے دوستوں سے بھی کہتا ہوں، ہر محفل میں کہتا ہوں کہ جو لڑائی چل رہی ہے کہ خان صاحب کو لایا گیا 2018 میں، نواز شریف صاحب کو آؤٹ کر دیا گیا اس سے پہلے، پھر خان صاحب کو لے کے آیا گیا، اور خان صاحب کی چونکہ خان صاحب کی معاشی پالیسیاں خان صاحب 4 سال میں کوئی دے نہیں سکے، خان صاحب کوئی ایسا قابل ذکر کام کر نہیں سکا سوائے ایک دو کاموں کے کہ جس سے کہا جائے کہ خان صاحب کو ایک بہت کوئی بڑے محاذ پر کوئی کامیابی خان صاحب نے حاصل کی، تو اس لیے خان صاحب کے پاس کوئی نیریٹو بچتا نہیں تھا۔ تو اور خان صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہوئے میں یہ بھی ضرور کہوں گا کہ جو اداروں پر الزامات ہیں، یا جو اداروں کے حوالے سے جو آج کل خان صاحب کا سٹانس ہے، جو بیانیہ ہے، یہ آج سے صرف خان صاحب کا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جب بھی کوئی حکومت جاتی ہے، جب حکومت میں ہوتے ہیں تو اداروں کے ساتھ مل کر بیٹھ کر ساری چیزوں کو طے کرتے ہیں، لیکن جب حکومت سے باہر نکل جاتے ہیں تو یہی بیانیہ پہلے بھی بہت سارے لوگ اپناتے رہے ہیں۔ لیکن خان صاحب کے اور ان کے بیانیے میں ایک فرق ہے، وہ ایک الگ بحث ہے کہ فرق کیا ہے اور کس طرح سے ہے۔ اس کے لیے ہم انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو بنائیں گے جس میں آپ کو بتائیں گے کہ ان میں بیانیہ جو پہلے سیاستدانوں کا ہوتا تھا اور خان صاحب کا ہے، اس میں فرق کیا ہے۔ لیکن آج کل ناظرین، میں جیسے پہلے کہا کہ میں دوستوں کی محفل میں بھی اور آگے پیچھے میں یہ بات ضرور کرتا ہوں کہ آج کل جو لڑائی چل رہی ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہے، یہ لڑائی اس چیز کی نہیں ہے کہ خان صاحب یہ کہہ رہے ہوں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا رول ختم ہو، یا اداروں کا رول سیاست سے ختم ہونا چاہیے، بلکہ یہ لڑائی اس چیز کی لڑی جا رہی ہے کہ ادارے صرف مجھے سپورٹ کریں۔ خان صاحب جب ان پر عدم اعتماد ہوا، خان صاحب اترے، خان صاحب نے فوراً اسٹیبلشمنٹ مخالف، اداروں کے مخالف ایک بیانیہ بنانا شروع کر دیا، اور اس بیانیے کو تقویت بھی ملی، چونکہ خان صاحب کے سپورٹرز جو ہیں انہوں نے فوری طور پر اس بیانیے کو ایکسیپٹ کیا، اور اس بیانیے کو وہ ایک ہائپ کریٹ کر کے وہ اس بیانیے پر کام بھی کر رہے ہیں، اور اس بیانیے کو کافی آگے تک وہ لے کے جا چکے ہیں۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ بیانیہ اگر تو یہ ہوتا کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول سیاست سے ختم ہونا چاہیے، ناظرین، اسٹیبلشمنٹ کا رول ہمیشہ سے سیاست میں رہا ہے، اور آج میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو کام ہمارے سیاستدان کر رہے ہیں، یا جس طرح سے ہمارے سیاستدان سیاست کر رہے ہیں، تو شاید اگر اسٹیبلشمنٹ کا رول سیاست میں نہ ہوتا تو میں نہیں سمجھتا کہ آج ہماری سیاست اور ہمارا ملک اور ہماری ریاست کہاں پر کھڑی ہوتی۔ ناظرین، کسی نہ کسی حد تک ہماری جو ادارے ہیں، ہماری جو فوج ہے، اس کا کردار سیاست میں، یا اس کا کردار اسپیسیفک چیزوں میں ضرور ہونا بھی چاہیے۔ جس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو اس سے پہلے فیٹف کے گرے لسٹ کی بات تھی، تو اس میں ہمارے اداروں نے ہماری بڑی مدد کی۔ اس ٹائم بھی کہنا چاہیے تھا کہ جی یہ سیاسی لوگ کر لیں، لیکن گرے لسٹ کے حوالے سے اداروں نے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، ہماری فوج نے بہت مدد کی، اور ظاہر ہے ان کا ایک واضح اور ان کا ایک بہت بڑا اس میں کردار ہے جو گرے لسٹ سے پاکستان نکل گیا ہے۔ تو دیکھیں ناظرین، آج کل جو حالات ہیں، موجودہ حالات ہیں، ان میں بھی اندیکھی قوتیں ہیں جن کے بارے میں خان صاحب بات کر رہے ہیں۔ اندیکھی اب رہی تو نہیں ہے، جو جتنا خان صاحب نے یہ سٹانس اپنا بنا لیا ہے، اب تو سب کو پتہ ہے کہ خان صاحب اداروں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اور اس حد تک سیاسی عدم استحکام پھیل چکا ہے کہ اب شاید اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہوگا۔ جب تک ہم سب اس پر کام نہیں کریں گے، مل بیٹھ کر نہیں اس پر بات چیت کریں گے، چونکہ ناظرین سیاست جو ہے وہ بات چیت کا نام ہے۔ سیاست الگ ہو جانے کا، یا سیاست اگر آپ یہ کہیں گے کہ سیاست سے ایک بندے کو آؤٹ کر دیا گیا ہے پھر دوسرے کو آؤٹ کر دیا گیا، تو اس چیز کا نام سیاست نہیں ہے۔ سیاست ہمیشہ سے بڑے مخالف بھی آپ دیکھیں تو نواز شریف صاحب اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کو دیکھ لیں کہ انہوں نے کیا نہیں کیا ایک دوسرے کے خلاف، لیکن چارٹر آف ڈیموکریسی کیا، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ناظرین سیاست میں ہو جاتی ہیں کہ جس میں پھر آپ کو ایک جگہ پر مل بیٹھنا پڑتا ہے، آپ کو کوئی بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کرنا پڑتا ہے۔ تو اس جو سیاسی عدم استحکام ہے، میں آخر پہ یہ کہوں گا کہ اس عدم استحکام میں آپ اپنے سٹانس کو واضح رکھیں، اور ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیں کہ خان صاحب جو جس طرح ہمارے ابھی آپ نے دیکھا کہ اداروں کے سربراہان نے پریس کانفرنسز بھی کی کہ آپ رات میں آپ ہمیں، صبح میں آپ ہمیں غدار کہتے ہیں، میر جعفر کہتے ہیں، میر صادق کہتے ہیں، اور رات کو آپ آ کے ہم سے ملاقاتیں کرتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ ان تمام لوگوں کے پیچھے اپنے اداروں کو
برا بھلا مت کہیے، اور کسی بھی طرح سے ایسا کوئی کام مت کریں کہ جو پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث بنے، اور پاکستان کے لیے وہ ایک بے عزتی کا باعث بنے۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں اب آگے جیسے جیسے حالات آگے جا رہے ہیں، ابھی نئی آرمی چیف کی تقرری بھی ہونی ہے، اس کے علاوہ بھی دیگر معاملات ہیں جو آج کل آپ دیکھ رہے ہیں مین اسٹریم میڈیا پر چل رہے ہیں۔ تو جیسے جیسے معاملات آگے بڑھتے ہیں، جیسے جیسے بات چلتی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اجازت دیجیے اگلے پروگرام تک کے لیے، اللہ حافظ۔